بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستوں، میں ہوں آپ کے ساتھ محمد فاروق شگلی چینل پہ۔ آج ہم بات کریں گے سیمسنگ کے نیو ماڈل کی، سیمسنگ گلیکسی ایکس کی، جو کہ نیو ماڈل 2019 میں آنے والا ہے۔ ہم آج اس کا فیچر چیک کرتے ہیں کہ اس میں کون سی چیز سیمسنگ نئی دے رہا ہے، کیا کیا اس میں نیا آ رہا ہے۔ جیسے کوئی بھی یوز براؤزر آپ لے لیں، براؤزر میں جا کے اس کو سرچ کرتے ہیں ہم سیمسنگ۔ یہ جو پہلے ہم نے کیا ہے سیمسنگ گلیکسی ایکس، اس کا پہلے والا آپشن کھول لیتے ہیں سیمسنگ۔ دیکھو، سیمسنگ گلیکسی ایکس کی پرائز جو ہے 180,000 روپیہ دے رہے ہیں، اور 4 GB ریم، 16 MP 128 6 inch اس کی اسکرین ہے، جو کہ فل اسکرین ہے، اور اس کے جو ہے 2G 3G 4G بنڈل اسپیڈ ہے اس کی HSPA LTE، اور 2019 میں اسٹیٹس کا بھی کمی زون ہے، اور ڈول سم کے ساتھ ہے یہ، OLED ڈسپلے ہے اس کا 16 کلروں کے ساتھ۔ اس اسکرین کا سائز ہے 7.3 inch، جو کہ کافی بڑا سائز ہے، ابھی تک ایسا سائز کسی بھی موبائل میں نہیں آیا۔ انڈرائڈ ہے اس کا 8.1 اورین، اور آکٹا کور 4.2.7 گیگا، اور انڈرائڈ 600، ڈریم اس کا 630 ہے، میموری جو ہے 256 GB ہے اس کی، اور میموری کارڈ سپورٹ جو ہے انٹرنل ہے 128 GB 6 GB اور 64 GB 4 GB۔ کیمرہ ڈول 16 MP مین کیمرہ ہے ایل ای ڈی فلیش کے ساتھ، اور فرنٹ کیمرہ ہے اس کا 18 MP، جو کہ دوستو اس کے بیٹری پہ بات کر لیتے ہیں تو بیٹری ہے اس کی دوستو 4000 mAh، جو کہ کافی بہترین بیٹری ہے، اچھی بیٹری ہے، کیونکہ ابھی تک بیٹری جو آ رہی ہیں وہ اوپو کے موبائل میں ہوگی، ویوو میں ہوگی، یہاں سیمسنگ کے وہ 3000 3200 3300 mAh آ رہی ہے، کافی اچھی بیٹری، تو 4000 mAh بیٹری بہت بہترین اچھی بیٹری ہوگی۔ دوستو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں، تاکہ ہم جو بھی ایسی نئی ویڈیو دیں آپ تک وہ پہنچ جائے۔ شکریہ، اللہ حافظ، ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔